अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? होप यू आर डूइंग वेल। माई सेल्फ चिराग अकबर, एम्बेसडर इन लिडोरा ग्लोबल। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं मलकवाल मंडी बाउद्दीन में लिडोरा ग्लोबल के ऑफिस में मौजूद हूँ। ठीक है, आप मेरे पीछे देख सकते हैं, लोगों भी ये हमारी प्रोडक्ट्स पड़ी हैं। तो बहुत सारे लोगों के सवाल आ रहे होते हैं कि सर क्या लिडोरा ग्लोबल रियल है या फेक है। ठीक है, देखिए प्रॉब्लम जो है ना, वो ये नहीं है कि लिडोरा रियल है या फेक है। प्रॉब्लम ये है कि आप लोग डिसीजन ही नहीं ले पा रहे हैं। देखिए प्रॉब्लम कंपनी में नहीं है, प्रॉब्लम आप में, आपके अंदर है, आपके माइंड सेट में। आप लोग डिसीजन ही नहीं ले पा रहे। आप लोगों का डिसीजन कोई और लेगा। ठीक है, जो बंदे ज़िंदगी में, जो इंसान अपनी लाइफ में कुछ करना चाहते हैं ना, वो अपनी लाइफ का डिसीजन खुद लेते हैं, वो किसी पे नहीं छोड़ते। ठीक है, और किसी भी सिस्टम को चेक करने के लिए वो रियल है या फेक है, तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ। देखें, फर्स्ट तो आप चेक करें कि क्या वो सिस्टम आपके FBI इदारे से रजिस्टर है। ठीक है, सो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो सिस्टम है FBI से रजिस्टर है। ठीक है, जिसका सर्टिफिकेट भी आपको मिल जाएगा। सो सेकंड वन, आपको चेक करना चाहिए कि क्या वो SECP से रजिस्टर है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कंपनी SECP से भी रजिस्टर है। नंबर थर्ड, चेक करें कि क्या उसका ट्रेड मार्क रजिस्टर है। सो इसके लिए भी मैं ये बोलूँ, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कंपनी का अपना ट्रेड मार्क मौजूद है। ठीक है, वो भी आपको मिल जाएगा। सो नेक्स्ट चलते हैं कि जो हमारे पास चीज़ आ जाती है कंपनी को चेक करने के लिए, वो इसका ऑफिस होता है। ठीक है, तो आप आएँ मलकवाल मंडी बाउद्दीन में, आपको लोकेशन हम देंगे। ठीक है, आप हमारे ऑफिस का विज़िट कर सकते हैं। मैं इस वक्त खुद ऑफिस के अंदर मौजूद हूँ। मज़ीद भी आपको चेक करना तो आप हमारे ऑफिस की विज़िट भी। और इसके अलावा जो थर्ड चीज़ चेक करनी होती है, वो चेक करना होता है क्या कंपनी के पास कोई प्रोडक्ट मौजूद है। देखिए, रियल और फेक में जो सबसे बड़ा डिफरेंस होता है वो प्रोडक्ट होता है। जो सिस्टम, जो प्लेटफॉर्म प्रोडक्ट पे काम करते हैं ना, वो कभी फेक हो ही नहीं सकता। ठीक है, सो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कंपनी जो है वो प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है। मेरे पीछे आप देख रहे होंगे हमारे कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं। ठीक है, सो मैं आपको ये चीज़ बोलूँगा कि आप लोग बस डिसीजन। ठीक है, चलें प्रोडक्ट के वाले आपको कुछ नॉलेज देता चलो। हमारे पास स्किन केयर, ब्यूटी के प्रोडक्ट्स हैं। ठीक है, इसके अलावा हेयर केयर के प्रोडक्ट्स हैं और ऑल कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स हमारे पास मौजूद हैं। ठीक है, अभी अगर आप सोच रहे हैं कि क्या कंपनी को ज्वाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, दरअसल आप अपने अंदर कंफ्यूज हैं। ठीक है, आप लोग अपना डिसीजन नहीं ले पा रहे। मैं आपको ये चीज़ क्लियर कर दूँ। ठीक है, मोस्टली ऐसे स्टूडेंट होंगे जो कह रहे होंगे कि मतलब हम अपनी स्टडी के बाद कोई जॉब कर लेंगे, हमें जॉब मिल जाएगी। तो ऐसा कभी भी नहीं होगा। पाकिस्तान में जॉब बिल्कुल भी नहीं है। पाकिस्तान की गवर्नमेंट कह चुकी है कि हमारे पास जॉब नहीं है, आप ऑनलाइन काम स्टार्ट करें, ऑनलाइन कोई स्किल सीखें। तो ये है कि आप स्किल पे काम करें, ना कि जॉब के इंतज़ार में बैठे। आज AI का दौर है। ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हर फील्ड में आ चुकी है। ये चीज़ ऐसा जॉब को ख़त्म कर रही है। आपने देखा होगा रिपोर्ट आ चुके हैं। ठीक है, जो काम इंसान करते थे वो मशीन कर रही हैं। किसी भी लाइक आप फैक्ट्री में चले जाएं, जहां 100 मज़दूर काम करता था, वहां एक मशीन खड़ी कर दी है, उन 100 मज़दूरों की जॉब ख़त्म। तो बेहतर ये है कि आप भी डिसीजन लें। ठीक है, अपने स्किल पे काम करो, स्पेशली ऑनलाइन स्किल पे। आज आपको पता है कि हमारी जो स्टडी है वो ऑनलाइन हो चुकी है, शॉपिंग भी ऑनलाइन हो, हर चीज़ हम ऑनलाइन ही ऑर्डर कर रहे हैं। जब आपको पता हर चीज़ ऑनलाइन शिफ्ट हो चुकी है, आज सारे बिज़नेस भी ऑनलाइन शिफ्ट हो रहे हैं। तो आप किसके इंतज़ार, जब दुनिया बहुत आगे निकल जाएगी, दौर आगे फास्ट हो जाएगा और आप लोग बैठे रहेंगे इंतज़ार में कि हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और मोस्टली लोगों के सवाल होता है कि सर हमारे पेरेंट्स ने मान रहे। उनसे मैं एक ही चीज़ पूछूंगा, देखिए लाइफ किसकी है? आपकी है। फ्यूचर किसने सिक्योर करना? आपने करना है। ठीक है, आपके पेरेंट्स ने नहीं करना, या किसी आपके रिश्तेदार ने आके आपका फ्यूचर सिक्योर नहीं करना, ना किसी ने आके आपको घर खाना देगा। आज आपके पास टाइम है। ठीक है, अपना मज़ीद टाइम ना वेस्ट करें और अपनी कोई ऑनलाइन स्किल सीखें, स्किल पे काम करें, ना जॉब का इंतज़ार करें या किसी ऐसे इंसान का इंतज़ार करें जो फरिश्ता बन के आएगा और आपको सब कुछ दे जाएगा, आपके हाथी जो जॉब है रख के देगा, या फिर आपको कोई पैसे देकर चला जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ना कोई आपको लग्जरी लाइफ देगा। उसके लिए आपको खुद एफर्ट करनी होगी, खुद काम करना होगा, खुद उठना पड़ेगा। अपने घर में रहकर, कंफर्ट जोन में रहकर अगर आप कहते हैं ना कि हम कुछ भी ना करें और हमारी लाइफ बदल जाए, हमारे ड्रीम पूरे हो जाए, तो ऐसे किसी के भी आज तक ड्रीम नहीं पूरे। जिन लोगों ने अपने ड्रीम पूरे किए हैं ना, उन लोगों ने एफ़र्ट किए हैं, घर से निकले हैं, मेहनत की है। ठीक है, आज आपके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मौजूद है। अगर अब भी आप लोग डिसीजन नहीं लेते हो, कहते हैं कि हमने जॉब करनी है, तो भाई देखें पाकिस्तान में ऑलरेडी जॉब नहीं है। मैं पहले भी ये चीज़ बार करा चुका हूँ कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने खुद बोल दिया हमारे पास जॉब नहीं है। तो फिर आप क्या कह रहे हैं? क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हैं? क्यों वालिदैन का पैसा ज़ाया कर रहे हैं? और पेरेंट्स को मैं एक बात बोलूँगा,
اگر آپ لوگ یہ سوچ کے بیٹھے نا کہ ہم اپنے بچے پہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، اس کو پڑھا رہے ہیں، اس کو کل کو جاب مل جائے گی یا اس کا یہ ہو جائے گا، تو ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ پاکستان میں رہ رہے ہیں تو اس چیز کو بھی آپ کو انڈرسٹینڈ کرنا ہوگا۔ پاکستان میں کیا ہے، آج تک آپ نے کسی جوبین پرسن کو دیکھا ہے کہ وہ اپنی لگژری لائف انجوائے کر رہا ہے، وہ گاڑیوں میں گھوم رہا ہے یا اپنے ڈریم پورے کر رہا ہے یا وہ اپنی لائف انجوائے کر رہا ہے، پاکستان کے جو بیوٹیفل ایریاز ہیں وہاں گھومنے پھرنے گیا ہے، تو ایسا کبھی بھی آپ نے نہیں دیکھا ہوگا۔ وہ اپنے ایک سرکل کے اندر ہی محدود رہتا ہے، مطلب صبح اٹھنا، جاب پہ جانا، واپس آنا، گھر میں سو جانا، اگلے دن پھر وہی کام کرنا۔ یہی کام تو جانور بھی کر رہے ہیں۔ کیا آپ اپنے بچوں کو یہی دینا چاہتے ہیں؟ بہتر ہے جہاں آپ ان کو اپنے پڑھائی پہ پیسہ ضائع کروا رہے ہیں، جاب تو ملنی نہیں ہے، تو وہاں ان کو ساتھ کوئی اسکل بھی سکھائیں۔ ہمارے سسٹم کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہاں آپ اپنی اسٹڈی کے ساتھ پارٹ ٹائم گھر میں بیٹھ کر 3 سے 4 گھنٹے کام کر کے ایک ہینڈسم انکم جنریٹ کر سکتے ہیں، اسٹڈی کا ایکسپینس اٹھا سکتے ہیں، اپنے ڈریم پورے کر سکتے ہیں اور اپنے والدین کو بھی سپورٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس سے بہتر آپ کو کیا چاہیے؟ اسٹوڈنٹ کو میں ایک اور بات بولوں گا کہ اپنے پیرنٹس کو لائیں، ٹھیک ہے، ان کو ٹریننگ دکھائیں، کیونکہ آپ نے ٹریننگ دیکھی، کام آپ نے سمجھا، ان کو تو اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہے، ان کے زمانے میں تو یہ چیزیں تھی ہی نہیں، وہ اس چیز کو کیسے جلدی پک کریں گے؟ ان کو آپ ٹریننگ دیں، کام سمجھائے، ایسا کام ہے، وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں گے، پھر آپ کو سپورٹ بھی کریں گے۔ اکیلے ڈیسیژن لینے سے بہتر ہے اپنے پیرنٹس کو بھی اس میں انکلوڈ کریں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ ون ٹائم یہاں سے شاپنگ کرنی ہے، وہ چیزیں پرچیز کرنی ہیں، ٹھیک ہے، جو آپ اپنی لائف میں پہلے بھی چیزیں پرچیز کریں، یوز کریں، ٹھیک ہے، وہی چیزیں وہی پروڈکٹس ہیں، آپ پہلے کسی شاپ سے کسی اور جگہ سے پرچیز کر رہے تھے، وہ ایک بار ہماری کمپنی سے پرچیز کریں، اس کے بدلے ہم آپ کو ساتھ میں بزنس اپرچونٹی بھی ساتھ فری دیں گے، ٹھیک ہے، اور آپ لائف ٹائم کے لیے ہمارے سسٹم کا پارٹ، صرف آپ نہیں بلکہ آپ کی نیکسٹ جنریشن بھی اسی سسٹم پہ کام کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اتنا خوبصورت سسٹم جہاں آپ کے ڈریم پورے ہوں وہ آپ کو کہیں اور ملے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ کمپنی اس کے بدلے آپ کو کیا دے رہا ہے، آپ کو کا لائسنس جنریٹ کر کے دیا جائے گا، ٹھیک ہے، جس پہ آپ نہ صرف پاکستان میں بلکہ انٹرنیشنلی بھی بیٹھ کر بس عزت اور سکون سے کام کر سکتے ہیں۔ یہاں میں کوئی ریوارڈ بھی بتا دوں، کمپنی آپ کو ڈائریکٹ بونس دے رہی ہے، انڈائریکٹ بونس دے رہی ہے، اس کے علاوہ کمپنی اور بھی انسینٹیو دے رہی ہے، کیش ریوارڈ کمپنی دے رہی ہے، کار پروموشن دیتی ہے، ٹھیک ہے، ہمارا لکی ڈرا ہوتا ہے، اس کے علاوہ ہماری کمپنی میں ہر ویک پروموشن چلتی ہے، دین ہماری کمپنی نیشنل ٹور بھی دے رہی ہے، اینڈرائڈ موبائل بھی آپ کو دے رہی ہے، آئی فون بھی دے رہی ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ کمپنی آپ کو انٹرنیشنل ٹور بھی دے رہی ہے، عمرہ بھی کروا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اب بھی اگر آپ سوچ کے بیٹھیں کہ ہمیں کام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، بھائی آپ اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ریسنٹلی ہماری کمپنی کا ایک میٹ اپ ہوا تھا، گرینڈ میٹ اپ سیالکوٹ میں، ٹھیک ہے، تو اس کی میموریز میں آپ سے کچھ شیئر کرتا چلوں کہ جن پرسن نے اچھے سے محنت کی تھی، ورک کیا تھا، ٹھیک ہے، ان کو ادھر ان کی محنت کا صلہ ملا تھا، ان کو ریوارڈ دیے تھے، ان کے رینک کے سرٹیفکیٹ ان کو ملے تھے، میں بھی گیا تھا اور ہماری کمپنی کے جو سی او وہ خود وہاں پہ تشریف لائے تھے اور ماشاءاللہ سے بہت ہی کمال کا ہمارا ایونٹ گزرا۔ اب نیکسٹ جو ہماری کمپنی ہے وہ ٹور کروانے جا رہی ہے، بالکل فری آف کاسٹ، ٹھیک ہے، فلی اسپانسرڈ بائی لیڈورا گلوبل ہے۔ تو آپ ابھی بھی ویٹ کریں کہ ہمیں کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، تو میں یہی بولوں گا کہ پھر ویٹ کرتے رہیں، بیٹھے رہیں، انتظار کرتے رہیں، تو آپ کو یہ اپرچونٹی تو کیا کوئی چیز بھی نہیں ملے گی۔ آپ ساری زندگی ایسے بیٹھے رہنا، پھر بعد میں پچھتاتے رہنا کہ ہمیں کرنا چاہیے، کاش میں لیڈورا گلوبل کو جوائن کر لیتا اور اپنی لائف 360 کے اینگل سے چینج کر لیتا، ٹھیک ہے۔ اور اسپیشلی ہاؤس وائف کو میں یہی بولوں گا، دیکھیں آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم گھر میں باعزت کے 4 دیواری میں رہتے ہوئے اپنا کام کریں اور اچھی اپرچونٹی کے ساتھ اچھی ارننگ جنریٹ جس میں آپ کے بچوں کا فیوچر ہے، ٹھیک ہے، اور ان کی پاکٹ منی ہے، اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ کرنا ہے، تو بھائی اس کے لیے آپ کو بھی ڈیسیژن لینا ہوگا۔ ہم نہیں کہہ رہے کہ آپ باہر جائیں، لوگوں کی باتیں سنیں، ٹھیک ہے، آفس میں جائیں یا کہیں اور آپ جاب کریں تو وہاں آپ کو ذلیل ہونا پڑتا ہے۔ یہاں آپ اپنی 4 دیواری میں باعزت طریقے کے ساتھ اپنے موبائل فون کا یوز کر کے اچھی ہینڈسم انکم جنریٹ کر سکتے ہیں۔ دیکھیں آج سے کچھ ٹائم پہلے نا میں نے بھی ڈیسیژن لیا تھا، ٹھیک ہے، آج سے 4 مہینے پہلے، 4 مہینے میں میری جو اچیومنٹ میں آپ سے شیئر کرتا چلوں، ٹھیک ہے، میں نے کمپنی کا جو 5th رینک ہے نا، امبیسڈر رینک کوالیفائی کیا ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ کمپنی کی سائڈ سے 40% ڈائریکٹ کے ساتھ 25% پیسو انکم بھی لے رہا ہوں، ٹھیک ہے، جس کا ریوارڈ سیش کی فارم میں اور شیلڈ، اس کے علاوہ سرٹیفکیٹ جو کہ مجھے سیالکوٹ ایونٹ پہ ملا، اور نیکسٹ جو کمپنی کا نیشنل ٹور جا رہا، سو الحمدللہ وہ بھی میں ون کر کے بیٹھا ہوں۔ سو آپ ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، تو بھائی کرتے رہیں ویٹ، ٹھیک ہے، اور زندگی آپ کو صرف ایک ہی موقع دیتی ہے، ٹھیک ہے، بار بار موقع نہیں دے، اللہ کی طرف سے آپ کو ایک ہی بار موقع ملتا ہے، کامیاب ہونا یا پچھتانا، تو آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ہو کہ میری یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ فیصلہ لیں گے، جو لائف میں کچھ کرنا چاہتے ہیں، جو ڈیسیژن لینا چاہتے ہیں، جو سچ میں اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں، سیدھی
اگر آپ سیریس ہیں تو جس پرسن نے یہ آپ کو ویڈیو شیئر کی اسے میسج کر دیں، ادروائز یہیں سے آپ لیفٹ کر دینا ٹائم کسی کا